अच्छा, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। बच्चों, आज हमारा जो लेक्चर है वो बाइपोलर डिसऑर्डर के ऊपर है और बेसिकली बाइपोलर डिसऑर्डर के बारे में मैंने आपको 2 वीडियोस भी भेजी थी। अगर आप लोगों ने वो देखी हो तो आप लोगों के लिए काफ़ी इजी होगा। स्पेशली जो वीडियोस की केस जो उसका मैंने भेजा था आपको पेशेंट का, ये बड़ा कैटेगोरिकल बड़ा कैरेक्टरिस्टिक होता है। अगर आप एक दफ़ा बाइपोलर मेनिया का पेशेंट देख लो तो आमतौर पर फिर आप गलती नहीं करते, जब भी लाइफ में आएगा आप उसको डिस्टिंग्विश कर पाओगे। बाइपोलर डिसऑर्डर का बेसिकली जो कंसेप्ट है वो क्या है। अगर हम डिप्रेशन को ये कहें कि डिप्रेशन सिंक होल है ह्यूमन इमोशंस का, तो बाइपोलर डिसऑर्डर्स इमोशंस का रोलर कोस्टर है। रोलर कोस्टर में आपको पता है कि कभी जो गाड़ी है वो ऊपर जा रही होती है, कभी वो नीचे आ रही होती है। तो बेसिकली एक रोलर कोस्टर की तरह इसके अंदर इंसान का मूड होता है। यानी जब वो हाई है तो वो बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। उस हाई की जो कैफियत होती है उसको हम मेनिया कहते हैं। और अगर उस कैफियत में क्या क्या होता है, एनर्जी लेवल आपका बहुत बढ़ जाता है, आप बातें जो है इंसान बहुत ज़्यादा करने लग जाता है, मनसूबाबंदी जो है उसकी बढ़ जाती है, प्लानिंग्स मुख्तलिफ़ तरह की करना, मुख्तलिफ़ कामों की, वो बहुत उसके जो नॉर्मल था उससे बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। जो लोग रिलीजियस होते हैं उनकी रिलीजियोसिटी जो है वो इसमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो बढ़ जाती है। और इसके अंदर सेक्सुअल डिज़ायर बढ़ जाती है और इसके अलावा इंसान को आइडियाज़ ऑफ सेल्फ इम्पोर्टेंस, यानी इंसान अपने आप को कोई बड़ी चीज़ समझना शुरू कर देता है। कुछ ऐसे लगता है उसको जैसे कि मैं बहुत बड़ी चीज़ बन गया हूँ। और अगर ये चीज़ बहुत ज़्यादा हो तो इसको हम डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी कहते हैं। यानी कोई बंदा अगर इस हद तक बिलीव करने लग जाए, फॉर एग्जांपल वो कहना शुरू कर दे कि मैं मुल्क का वज़ीर आज़म हूँ या मैं कोई नबी हूँ, या इस तरह की कोई बात जिसका बिल्कुल भी कोई बेस ना बनता हो, उसको फिर हम डिल्यूजन ऑफ ग्रैंडियोसिटी कहते हैं। हाइपोमेनिया में सिम्टम्स आर सेम एज मेनिया बट इट इज़ लेस सवियर इन इंटेंसिटी। तो इसकी इंटेंसिटी जो है वो इसकी कम होती है, सिम्टम्स सेम होते हैं। डिप्रेशन के अंदर बेसिकली जो सिम्टम्स आते हैं वो क्या क्या होते हैं। डिप्रेशन के अंदर लो मूड, होपलेसनेस और बहुत ज़्यादा सैडनेस की कैफियत होना, ये नॉर्मली डिप्रेशन चाहे वो बाइपोलर में हो या वो अलहदा से हो, सिम्टम्स उसके सेम होंगे। लेकिन जो है बाइपोलर में वो कभी डिप्रेशन आ जाएगा, कभी मेनिया आ जाएगा। और साइक्लिकल एपिसोडिक नेचर होती है इस डिसऑर्डर की, और आमतौर पर ये क्रॉनिक होता है। बाइपोलर डिसऑर्डर की 2 टाइप्स हैं। ये टाइप्स ये क्लासिफाई की गई कि ये देखा गया कि कुछ लोगों में एक पैटर्न आ रहा है, यानी उन लोगों में अगर मेनिया है तो मेनिया की एपिसोड्स तो बहुत सारी हैं, लेकिन डिप्रेशन की कोई 1-2 या इतनी एपिसोड्स, इससे ज़्यादा नहीं। और अगर जो है वो मेनिया के अलावा अगर फॉर एग्जांपल है ये चीज़ के जो दूसरी तरह की है वो ये है कि जो टाइप 2 है उसके अंदर डिप्रेशन की एपिसोड ज़्यादा होती हैं और बीच में चंद एपिसोड जो कि या तो हाइपोमेनिया की होंगी या मेनिया का भी लेवल कम होगा, यानी उसके अंदर डिप्रेशन ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है। बेसिकली याद ये रखना है कि ये जो मेनिया और डिप्रेशन है ये बेसिकली वो है एपिसोडिक नेचर है इसकी। मतलब ये नहीं है कि अभी बंदा मेनिया में है और 2 मिनट के बाद डिप्रेशन में चला जाएगा, ऐसा नहीं है। अगर मेनिया है तो वो अपने कई मंथ्स पे रहता है या कम से कम कई हफ्ते रहता है। इसी तरह डिप्रेशन भी जो है वो कई मंथ्स या कई हफ्ते जो है वो रहता है। तो इस तरह से ये एपिसोड जो है ना
یہ اپنے آپ کو پریزنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کی ایپیڈیمولوجی. ایپیڈیمولوجی کے اندر یہ یاد رکھیں کہ اس کا جو رسک ہے وہ 1% ہے, یعنی نارمل آبادی کا 1% اس کا شکار ہوتا ہے, لیکن اٹ ہیز اے ویری سگنیفیکینٹ ہیریٹیبلٹی. تو جینیٹک فیکٹرز آر ویری امپورٹنٹ. 10% جو رسک ہے وہ اگر آپ کا کوئی فرسٹ ڈگری ریلیٹو بائی پولر ڈس آرڈر کا شکار ہے تو آپ کے اندر اس کا رسک 10% جو ہے وہ ہوگا, 10 times دا نارمل پاپولیشن. میل فیمیل ریشو از 1:1, اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا. ایوریج ایج آف آن سیٹ 18 سے 20 سال ہے, اور کرونک نیچر ہے. کرونک نیچر سے مراد یہ ہے کہ یہ کوئی ایسی النس نہیں ہے جو 1 سال یا 6 مہینے میں بھی ختم ہو جائے. یہ اکثر ایک لائف لانگ النس کے طور پہ جو ہے یہ مانی جاتی ہے. اس میں ایپیسوڈز آتے رہتے ہیں. اس کی ایٹیالوجی کے اندر جب بھی ہم, ایٹیالوجی کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک کیوں ہوتا ہے, اس کی وجوہات کیا ہیں. جب بھی سائیکائٹری میں ہم ایٹیالوجی کی بات کرتے ہیں تو ہم بی پی ایس ماڈل کو فالو کرتے ہیں. دا بی پی ایس ماڈل از بایو سائیکو سوشل ماڈل. ان دس ماڈل دیر آر biological factors. Biological factors are neurochemicals like for example مینیا کے اندر ڈوپامین جو ہے اس کا لیول بڑھ جاتا ہے. اسی طرح گلوٹامیٹ کا لیول جو ہے وہ آلٹر ہو جاتا ہے, اور ڈپریشن کے اندر اور کیمیکلز جیسے سیروٹونین ہو گیا, نور ایڈرنلین, ان کے لیول جو ہیں وہ گر جاتے ہیں. اینڈوکرائن اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ دیکھا گیا ہے کہ فیمیلز میں پوسٹ پارٹم پیریڈ میں جو بائی پولر ڈس آرڈر ہے اس کی ہونے کی جو رسک ہے وہ بہت بڑھ جاتا ہے. اور اس کی وجہ یہ سمجھی جاتی ہے کہ جو فیمیل ہارمونز ہیں, ریپروڈکٹیو ہارمونز, وہ رول پلے کرتے ہیں اس کو پریسیپیٹیٹ کرنے میں. تو فیمیلز میں ویسے تو میلز اور فیمیلز کا ایکول انسیڈنس ہے, لیکن فیمیلز میں پوسٹ پارٹم پیریڈ میں آفٹر دا ڈیلیوری یہ اس کا رسک بڑھ جاتا ہے اگلے کچھ ماہ تک. فنکشنل برین امیجنگ ایب نارمیلٹیز میں یہ دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ بائی پولر ڈس آرڈر کا سفر کرتے ہیں وہ اپنی نارمل حالت میں بھی ان کے اندر کچھ ایب نارمیلٹیز ہوتی ہیں فنکشنل برین امیجنگ جو کہ بڑھ جاتی ہیں مینیا یا ڈپریشن کی کیفیات کے اندر. تو جب ان کو مینیا یا ڈپریشن ہوگا تو وہ جو ان کے برین کا جو فنکشن ہے اور اس میں مینلی جو ہے وہ ان کی جو ایموشن ریگولیشن سرکٹری ہے برین کی, اس کے اندر جو ہے وہ پرابلم جو ہے وہ آتا ہے. سائیکو سوشل کازز میں اسٹریسفل ایونٹس, تمام سائیکائٹرک ڈس آرڈرز میں اسٹریسفل ایونٹس جو ہیں وہ رول پلے کرتے ہیں, اور بائی پولر ڈس آرڈر میں بھی بالکل کرتے ہیں. ایڈورس چائلڈہڈ ایونٹس بھی اس کے اندر رول پلے کرتے ہیں. یعنی اگر آپ کا چائلڈہڈ ایسا گزرا ہے جس میں کوئی بڑے پریشانیاں گزری ہیں, لائک آپ کے پیرنٹس کی ڈیتھ خدا نخواستہ ہو گئی یا کوئی اس طرح کی سیپریشن ہو گئی, تو اس کا جو اثر ہے وہ اڈلٹ لائف میں, یعنی ہو سکتا ہے اس وقت آپ کو کوئی کچھ نہ ہو, لیکن 10-15 سال بعد جب آپ بڑے ہوں تو اس کے اندر بائی پولر ڈس آرڈر کی شکل میں یا اور سائیکائٹرک النیسز کی شکل میں آ سکتا ہے. اس کے علاوہ سبسٹانس یوز, یعنی اور خاص طور پر کینیبس جو ہے, اگر آپ سبسٹانس یوز کوئی بندہ سبسٹانس یوز کرتا ہے, ڈرگس یوز کرتا ہے, تو اس کے اندر جو ہے بائی پولر ڈس آرڈر کی جو رسک ہے وہ بڑھ جاتا ہے. کلینکل فیچرز مینیا کے, اگین یہ ہم پہلے بھی اس کو ہم کر چکے ہیں ڈسکس. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ان ٹریٹڈ جو مینیا ہیں وہ 6 months تک عام طور پر رہ سکتا ہے, تو اس کے بعد خود بخود مینیا کا پروسیس اگر ہم دوائی نہ بھی دیں تو ڈائی ڈاؤن کر جائے گا. بائی پولر ڈپریشن فیچرز وہی ہیں جو یونیپولر کے ہیں. بایولوجیکل سمٹمز اس کے اندر کیا ہوتے ہیں کہ سلیپ کم ہو جائے گی, ایپیٹائٹ کم ہو جائے گی, مینسٹرول ایب نارمیلٹیز فیمیلز میں آئیں گی, کانسٹیپیشن ہو سکتی ہے. اور پھر سائیکو سوشل سمٹمز کے اندر
ہوپ لیسنس، ورتھ لیسنس، گلٹ، ان تینوں کو ملا کے ہم ڈپریسو کوگنیشنس کہتے ہیں. یعنی ڈپریشن کے اندر جو انسان کو سوچیں آتی ہیں، جب وہ مستقبل کے بارے میں سوچتا ہے تو ہوپ لیسنس ہوتی ہے، حال کے بارے میں سوچتا ہے تو اپنا آپ بے وقت لگتا ہے، ورتھ لیس فیل کرتا ہے، اور ماضی کے بارے میں بلا وجہ کے پچھتاوے جو ہیں اس کے دماغ میں آتے ہیں. ان کو ہم ڈپریسو کوگنیشنس کہتے ہیں. سوشلائزیشن کم ہو جاتی ہے، ڈیکریز ٹاک، ڈیکریز سیلف کیئر. سوسیڈل تھاٹس بہت امپورٹنٹ ہیں. بائی پولر ڈپریشن میں سوسیڈل تھاٹس کی اہمیت یونیپولر ڈپریشن سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ بائی پولر ڈس آرڈر میں 10 to 15% لوگ جو ہیں وہ سوسائڈ کر لیتے ہیں. بہت سیویئر ڈپریشن ہوتا ہے عام طور پہ بائی پولر ڈس آرڈر کا. اور سائیکوٹک فیچرس آر مور پرومیننٹ ان بائی پولر ڈپریشن دین یونیپولر ڈپریشن. یعنی پیشنٹ کو ہیلوسینیشنز ہو سکتی ہیں، ڈیلوژنز آ سکتی ہیں، جیسے ہم نے ڈیلوژن آف گرینڈیوسٹی کا ذکر کیا. سوری، ڈیلوژن آف گرینڈیوسٹی تو مینیا میں ہے. یہ اور طرح کے ڈیلوژنس جو ہیں لائک نہائلسٹک ڈیلوژنس یا اور طرح کی ڈیلوژنس جو کہ ڈپریشن کے اندر آتی ہیں بائی پولر ڈپریشن میں. بائی پولر ڈپریشن کا ڈائگنوسس کرنے سے پہلے یہ یاد رکھیں کہ اس کا ایک بڑا امپورٹنٹ اس کے ڈفرینشیل ڈائگنوسس ہیں. سب سے پہلے اگر پیشنٹ آپ کو لگ رہا ہو کہ وہ اس میں مینیا لائک سمٹمز آ رہے ہیں، تو سب سے پہلی چیز جو آپ نے سوچنی ہے کہ کیا یہ کوئی آرگینک کاز تو نہیں ہے. آرگینک کاز لائک سی وی اے، اسٹروک کسی بندے کو ہو گیا ہے، فالج ہو گیا ہے اور اسپیشلی فرنٹل لوب کا انوالو ہوا ہے اس میں، یا ٹیمپورل لوب انوالو ہوا ہے. اس کے علاوہ ٹیمپورل لوب ایپیلیپسی، اس کے علاوہ برین ٹیومر، فرنٹل لوب کے جو برین ٹیومرز ہیں وہ بھی بالکل سملر پیٹرن ان کا بالکل ایسا لگے گا جیسے آپ کو جیسے مینیا کا پیشنٹ ہے، لیکن اس کے اندر کچھ اور سائنز اینڈ سمٹمز آپ کو مل سکتے ہیں. جیسے اگر فار ایگزامپل سی وی اے ہے تو آپ کو جسم کے کسی حصے کی کمزوری مل جائے، یا آپ کو انکانٹیننس کی ہسٹری مل جائے. ٹی ایل ای کے اندر آپ کو سیزرز مل جائیں گے. برین ٹیومرز کے اندر آپ کو فوکل نیورولوجیکل سائنس مل جائیں گے. تو یہ چیزیں بڑی ضروری ہیں دیکھنا کہ یہ آرگینک کاز تو نہیں ہے. سیکنڈلی سبسٹانس یوز، مختلف طرح کے سبسٹانسز جس طرح الکوہل ہے. آپ نے نارملی دیکھا ہوگا کہ الکوہل میں لوگ ڈس انہیبیٹڈ بیہیو کرتے ہیں، مینیا لائک بیہیو کرتے ہیں. اس کے علاوہ اسٹیمولنٹس ہیں لائک کوکین، اس کے علاوہ ایمفیٹامینس، آج کل بہت زیادہ جو آئس جسے کہتے ہیں میتھامفیٹامین، یہ سارے اسٹیمولنٹس ہیں. اگر کوئی بندہ ان کو یوز کرتا ہے تو اس وقت جب وہ اس کے اثر میں ہوگا اس کو مینیا لائک سمٹمز جو ہے نا وہ آ سکتے ہیں، اور جب وہ وڈرال میں ہوگا تو ڈپریشن لائک سمٹمز. اس کے علاوہ ایک بڑا امپورٹنٹ ڈفرینشیل ڈائگنوسس ہے اسکیزوفرینیا کے ساتھ. ایگزام میں جب آپ کو یہ کویسچن آتا ہے تو اکثر بچے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ یہ اسکیزوفرینیا ہے یا بائی پولر ڈس آرڈر ہے، کیونکہ ڈیلوژن دونوں میں ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل ایک بندہ اپنے آپ کو کہتا ہے کہ میں پاکستان کا صدر ہوں، اب یہ ڈیلوژن ہے. یہ ڈیلوژن اسکیزوفرینیا میں بھی ہو سکتی ہے اور یہ مینیا میں بھی ہو سکتی ہے. اب دونوں میں ڈفرینشیٹ کیسے ہوگا؟ دونوں میں ہم ڈفرینشیٹ کرتے ہیں بائی دا پریزنس آف موڈ سمٹمس. یعنی اگر وہ بندہ مینیا کی وجہ سے ڈیلوژن میں ہے تو اس کے اندر سمٹمس اس طرح کے آئیں گے جیسے وہ بہت زیادہ باتیں کرنے لگ گیا ہے، سوشلائزیشن بڑھ گئی ہے، سیکشول ڈس انہیبیٹڈ ہو گیا ہے، ریلیجوسٹی بڑھ گئی ہے، منی اسپینڈنگ بڑھ گئی ہے، پلاننگ بڑھ گئی ہے. اور اسکیزوفرینیا میں کیونکہ موڈ سمٹمز نہیں ہوں گے، یعنی اسکیزوفرینیا کے اندر وہ بندہ ہو سکتا ہے اپنی سیلف کیئر بھی نہ کر رہا ہو، کسی سے باتیں بھی نہ کر رہا ہو، اکیلے کمرے میں قید ہو، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ میں پاکستان کا صدر ہوں. تو آپ نے ایگزام میں یہ چیز دیکھنی ہے کہ ساتھ جو سمٹمز آ رہے ہیں وہ کون سے ہیں. ٹھیک ہے. پرسنالٹی پرابلمس، اچھا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. آپ اکثر جو میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایک دوسرے کو جب وہ بائی پولر ڈس آرڈر پڑھتے ہیں تو وہ لیبل کر دیتے ہیں کہ جی یہ بندہ جو ہے وہ بائی پولر ڈس آرڈر کا ہمارا جو کولیگ ہے وہ شکار ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو غصہ بڑی جلدی آتا ہے، اور وہ ابھی سیڈ تھا، ابھی ایک دم سے اس کو غصہ آ گیا تو اس کو بائی پولر ہے. نہیں، یہ بائی پولر ڈس آرڈر نہیں ہوتا. عام طور پر یہ جو ایشوز ہوتے ہیں یہ پرسنالٹی کے ایشوز ہوتے ہیں. یاد رکھیں کہ بائی پولر ڈس آرڈر ایسا نہیں ہے کہ ابھی 1 منٹ میں آپ بڑے خوش ہیں، اگلے منٹ آپ بہت اداس ہو جائیں گے، یا اگلے آدھے گھنٹے بعد آپ شدید اداس ہو جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا. بائی پولر ڈس آرڈر میں اگر مینیا بھی ہے تو وہ بھی چلتا ہے کئی ہفتے یا کئی مہینے، اور ڈپریشن بھی اس طرح چلتا ہے. تو یہ امپورٹنٹ ہے
कि आप पर्सनैलिटी प्रॉब्लम्स को उससे डिफ्रेंशिएट कर सकें। ट्रीटमेंट क्या होती है? मेनिया की जो एक्यूट मेनिया है उसके अंदर हम मूड स्टेबलाइजर्स, जिसके अंदर लिथियम, वैल्प्रोएट, कार्बामेज़ापिन ये चीज़ें आती हैं, एंटीसाइकोटिक्स और बेंजोडायज़ेपिन्स। एंटीसाइकोटिक्स मेनिया में इसलिए देते हैं कि एंटीसाइकोटिक्स जो हैं वो डोपामीन को कम करते हैं ब्रेन में, और जैसे ये स्किज़ोफ्रेनिया के अंदर मौसर हैं ऐसे ही ये मेनिया के अंदर भी इनका फ़ायदा होता है। बेंजोडायज़ेपिन्स इसलिए कि मेनिया में बंदा बहुत हाइपर एक्टिव होता है, उसको सीडेट करने के लिए बेंजोडायज़ेपिन्स देनी पड़ती हैं। शदीद मेनिया में जिसमें इंसान को खुद को ख़तरा हो या दूसरों को उससे ख़तरा हो, उसके अंदर हमें हॉस्पिटलाइज करना पड़ता है। बाइपोलर डिप्रेशन में, अच्छा ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बाइपोलर डिप्रेशन के अंदर हम सिंपल एंटी डिप्रेसेंट्स नहीं देते, यानी हम ये नहीं करते कि पेशेंट है डिप्रेशन में लेकिन उसको पहले कभी मेनिया भी रहा है तो हम उसको एंटी डिप्रेसेंट्स दे दें सिर्फ, नहीं, क्योंकि उससे वो जो डिप्रेशन तो ठीक हो जाएगा लेकिन वो मेनिया में कन्वर्ट हो जाएगा। हम ये करते हैं कि हम उसमें मूड स्टेबलाइजर देते हैं, अगेन लाइक लिथियम, और या लिथियम के अलावा एक और लेमोट्रिजीन भी बड़ा यूजफुल है इसके अंदर। मूड स्टेबलाइजर इटसेल्फ भी बाइपोलर डिप्रेशन को ट्रीट कर सकता है। कभी कभार हमें एंटी डिप्रेसेंट ऐड करने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन वो भी हम अंडर कवर ऑफ मूड स्टेबलाइजर देते हैं। मूड स्टेबलाइजर हमेशा ट्रीटमेंट प्लान में रहता है। दूसरी बात ये कि ये रिलैप्सिंग और रिमिटिंग मतलब इलनेस है, एपिसोडिक नेचर की है, तो ये बार बार एपिसोड आते हैं, इसलिए इसको पेशेंट को हम प्रोफाइलेक्टिकली मेंटेनेंस ट्रीटमेंट पे रखते हैं एक एपिसोड होने के बाद या मैक्सिमम 2 एपिसोड्स होने के बाद, ताकि आइंदा एपिसोड्स ना हो, और वो उसके लिए हम मूड स्टेबलाइजर्स का सहारा लेते हैं, लिथियम, वैल्प्रोएट, ये चीज़ें। प्रोग्नोसिस क्रॉनिक है, एपिसोडिक नेचर की इलनेस है। 90% पेशेंट्स में जिनमें कभी एक दफ़ा मेनिया हुआ हो, उनको रिकरेंट एपिसोड्स होती हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि ये लाइफ लॉन्ग एक प्रॉब्लम आमतौर पर होता है। 10 to 15% पेशेंट्स सुसाइड कर लेते हैं इस डिसऑर्डर में, ये इसकी सेवेरिटी शो करता है। और प्रोग्नोस्टिक फैक्टर्स में जितना इसका ऑनसेट अर्ली एज पे होगा, उतना ज़्यादा मेनिया और डिप्रेशन की एपिसोड्स आएंगी और उतना ज़्यादा सवियर होगा। दूसरी बात कि एपिसोड्स की क्वालिटी, एपिसोड्स में एक एपिसोड में जितने सवियर सिम्टम आते हैं, उससे नेक्स्ट एपिसोड में उससे ज़्यादा सवियर सिम्टम्स आमतौर पर आते हैं, और एपिसोड्स के दरमियान जो वक्फा है वो आहिस्ता आहिस्ता घटता चला जाता है। यानी पहले हो सकता है एक एपिसोड आती थी मेनिया की, फिर अगले 2 साल 3 साल वो बंदा ठीक रहा, फिर एपिसोड आई, लेकिन अब कुछ अरसे के बाद ऐसा हो गया कि हर 2 महीने के बाद मेनिया या डिप्रेशन की एपिसोड आना शुरू हो गई। तो ये जो फैक्टर्स हैं ये होते हैं। और साइकोटिक फीचर्स, हेलुसिनेशंस और डिल्यूजन्स अगर उसको एपिसोड में हुई हैं, ये भी इस बात का प्रेडिक्शन है कि ये इसमें बार बार जो है ये एपिसोड्स आ सकती हैं। इसके अलावा एक चीज़ होती है रैपिड साइक्लिंग। रैपिड साइक्लिंग ये है कि एक साल में 4 या 4 से ज़्यादा एपिसोड्स आएँ मेनिया या डिप्रेशन की, तो अगर वो हो तो वो भी एक पुअर प्रोग्नोस्टिक फैक्टर है, उसमें ज़्यादा क्रॉनिक और ज़्यादा सीवियर होता है डिसऑर्डर। तो बच्चों आज का ये था हमारा। अब अगर कुछ क्वेश्चंस आप पूछना चाहें, कोई भी चीज़ आप पूछना चाहें तो आप पूछ सकते हैं। एक्सक्यूज मी, माइक वो ओपन माइक बच्चों का। ਇਹ ਭਾਈ ਇਹ ਤੇਰੀ ਸ਼ਿਆਰ ਆ ਇੱਕ जी ਲਾਈ ਨਾ जो है कि ना तो है भी सब माइक मैंने कहा बच्चों को ओपन कर दिया आपने? बच्चों का माइक ओपन है? हाँ बच्चों का माइक अनम्यूट। हाँ इन्हें किहड़ा कदी कीता है यही तो मैं उन्हें कहने भी चल बबली तू ना उसे कर दी है चल मैं तू सोने से आपे कर लांगे भाई मैं खुद नहीं देखे ओ बबली धीयां कहंदे ने काम करनी सोनिया लादी तो नाले काम होंदा होवे ते किसको मार भी नहीं खाता यार तेरे सामने सारा कुछ होंदा है नहीं ना मैं दिया का जाने में दिया करेंगे सोनिया को भी बोल दूंगी
लाजमी दे तू मुझे ਸਾਡੀ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਰਾਜੂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸੂਗਾ ਕਿ ਅਜੀ ਭੈਣ ਪੂਰਲੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਦੀ ਸਾਡੀ ਅੰਮੀ ਹਾਂਡੀ ਨਹੀਂ ਮਗਾਉਂਦੀ ਆਈ ਨਾ ਉਹਨੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪਾਈ ਆ बच्चों को क्वेश्चन आपने पूछना हो आज या शिफ्ट के रहे ना वो दरांदे ये बात बोल रहे हैं ओ मंगता बता ही है मुझे तो याद ना है ना आज पॉइंट है मैं ट्राई करनी है 2 हफ्ते हो गए मैंने देखा नहीं है किताब चलो तुम पॉइंट याद करो चल के नीचे दो हफ्ते हो गए सारियां पोइमा में आप लोगों को मेरी आवाज आ रही है बच्चों? लिख दो अगर आ रही है तो ठीक है। अच्छा जफर ने पूछा है कि मेनिया के बारे में आप कुछ बताएं तो बस ठीक है अब यस इतना बंद कर दो। अच्छा मेनिया बेसिकली आप इस तरह समझें कि डिप्रेशन का उलट है, यानी डिप्रेशन में तो इंसान का मूड सैड होता है, मेनिया में इंसान का मूड या तो यूफोरिक होता है, बहुत ज़्यादा खुशी का। ये खुशी नॉर्मल जो इंसान की खुशी का लेवल है उतना नहीं होता, ये एबनॉर्मल हद तक एलिवेटेड होता है मूड इंसान का। और दूसरी इसकी एक किस्म जिसको हम डिस्फोरिक मेनिया कहते हैं, उसमें खुशी की बजाय गुस्सा होता है और गुस्सा शदीद होता है। तो ये 2 तरह की कैफियत है मूड की, या यूफोरिया हो सकता है या गुस्सा बहुत ज़्यादा आ सकता है। अच्छा इसके अलावा मेनिया के जो और सिम्टम्स हैं वो ये हैं, बेसिकली इसमें आपका जो एनर्जी लेवल है वो बहुत बढ़ जाता है इंसान का। इंसान एक जगह टिक के बैठ नहीं सकता, वो उसके अंदर इतनी ताकत आ जाती है कि 3-3, 4-4 लोगों से वो कंट्रोल नहीं होता। इसके अंदर आपको थॉट्स बहुत तेज आती हैं, लगता है कि आप बहुत तेज हो गए हैं और आपके आसपास की जो दुनिया है वो बहुत स्लो हो गई है। और इसके अंदर एक चीज़ होती है जिसको हम कहते हैं प्रेशर ऑफ स्पीच, यानी वो जब बंदा बात करेगा तो आपको लगे कि वो बोलता चला जा रहा है और एक से दूसरी बात कर रहा है। इसको प्रेशर ऑफ स्पीच कहते हैं कि आपको लगेगा कि उसकी मतलब वो शिद्दत है उसके बोलने में। तो ये आप नोट करेंगे। टॉकिंग उसकी जो बातचीत करना है वो बढ़ जाएगी, मतलब नॉर्मली अगर वो बंदा इतनी ज़्यादा बातचीत नहीं भी करता था, जब वो मेनिया के अंदर होगा तो वो हर बंदे से घुलना मिलना शुरू कर देगा, उन लोगों से भी मिलना शुरू कर देगा जिनसे पहले वो सलाम दुआ भी नहीं करता था। तो ये इसमें हो जाता है। सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, आप ऐसी बातें करने लग जाते हैं जो कि आप नॉर्मली नहीं करते थे, और वो एबनॉर्मल हद तक आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है। अक्सर लोग इसमें जजमेंटल एरर्स कर जाते हैं, जिस तरह फॉर एग्जांपल अगर किसी को मेनिया है और वो ड्राइविंग कर रहा है तो वो ओवर स्पीडिंग करना शुरू कर देगा। इसी तरह से बहुत सारे ओवर कॉन्फिडेंट होके लोग इसके अंदर जो है वो गलत जो है ना वो कर सकते हैं। इसके अलावा इसके अंदर आपकी जो है सेल्फ केयर, आम तौर पर इंसान ज़्यादा सेल्फ केयर करना शुरू कर देता है अपनी, आम तौर पर। बहुत सीवियर मेनिया में ये अपोजिट भी हो सकता है, लेकिन आम तौर पर ये होता है। स्लीप इंसान की घट हो जाती है, लेकिन इसके अंदर और डिप्रेशन की जो स्लीप घट होती है, दोनों में बुनियादी फ़र्क ये है कि जब मेनिया का बंदा अगर फॉर एग्जांपल आधा घंटा से भी कम सो रहा है, उसके बावजूद भी वो अपने आप को फ्रेश फील करेगा, क्योंकि एनर्जी लेवल बहुत हाई है और उसकी नींद की रिक्वायरमेंट ख़त्म हो गई है। इसके जो वर्सेस अगर आप देखें तो डिप्रेशन का बंदा चाहे उसकी नींद 5-6 घंटे ही क्यों ना हो, जब वो उठेगा तो वो अनफ्रेश फील करेगा। तो ये दोनों में जो है ना डिफ्रेंशिएट करने के लिए। इसके अलावा इंसान जो है उसमें आइडियाज़ ऑफ सेल्फ इम्पोर्टेंस आ जाते हैं। फॉर एग्जांपल इंसान ये समझने लग जाता है कि मैं सबसे ज़्यादा इबादत गुजार हूँ, या मैं सबसे ज़्यादा ज़हीन हूँ, मैं सबसे ज़्यादा लायक हूँ, और जबकि उसमें हकीकत ना हो, तब हम उसको कह सकते हैं कि आइडियाज़ ऑफ सेल्फ इम्पोर्टेंस। इसके अलावा अगर ये बहुत ज़्यादा हो, यानी अगर एक हद से ज़्यादा हो, फॉर एग्जांपल बंदा ये कहना शुरू कर दे कि जी मैं तो किसी मुल्क का सदर बन गया हूँ, या मैं नबी, या मैं कोई
اس طرح کی کوئی چیز جس کا ہونا پاسبل ہی نہ ہو وہ بن گیا ہوں، تو اس کنڈیشن میں ہم اس کو ڈیلوژن آف گرینڈیوسٹی کہتے ہیں. یعنی اس کو ایک بڑے پن کا جو ہے نا گرینڈیوس آئیڈینٹی کا ڈیلوژن اس کو ہے، ڈیلوژن آف گرینڈیوسٹی. اسی طرح سے اس کے اندر اگر آپ پہلے سے ریلیجس ہیں تو ریلیجوسٹی جو ہے وہ آپ کی بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. مطلب اگر آپ فار ایگزامپل پہلے آپ اسلامی ذہن تھا آپ کا، لیکن آپ نماز وغیرہ کبھی کبھی پڑھ لیتے تھے، تو اب اگر مینیا میں وہ بندہ آ گیا ہے تو وہ ہو سکتا ہے 5 وقت کے فرض کے علاوہ اس کے علاوہ بھی جو ہے وہ نماز اور اس طرح کی چیزیں پڑھنا شروع کر دے. یعنی اس کا جو بیس لائن ہے اس سے وہ بہت زیادہ ریلیجس ہو جائے گا اگر وہ پہلے سے ریلیجس تھا. اس کے علاوہ بندے کی جو سیکشول ڈیزائر ہے وہ بہت زیادہ اس میں بڑھ جاتی ہے. اکثر سیکشولی ڈس انہیبیٹڈ بیہیویئر شو کرتے ہیں مینیا میں پیشنٹس، اور اس کی وجہ سے سوسائٹی میں ظاہر ہے اگر کوئی میل پیشنٹ ہے تو وہ سوسائٹی میں فار ایگزامپل اگر فیمیلز اس کے ساتھ ٹریول کر رہی ہیں یا کچھ اور، تو وہ ایسی کچھ مطلب کر سکتا ہے ڈس انہیبیٹڈ کوئی حرکات کر سکتا ہے جس پر لوگ اس کے پیچھے پڑ جائیں کہ اس نے ایسا کیوں کیا ہے، اور مطلب قانون کا اس کو سامنا کرنا پڑے. اسی طرح فیمیلز کے اندر بھی اس طرح ہو سکتا ہے. تو یہ چیز بہت بڑھ جاتی ہے. اس کے علاوہ منی اسپینڈنگ بہت بڑھ جاتی ہے. منی اسپینڈنگ سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ صدقہ خیرات کی طرف آپ کا ذہن ہے تو وہ بہت بڑھ جائے گا. پہلے اگر آپ کبھی کبھار صدقہ دیا کرتے تھے تو اب ہو سکتا ہے آپ اپنی ساری دولت بھی صدقہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. اسی طرح سے اگر آپ کا پیسے خرچ کرنے کا شوق تھا شاپنگ کے اوپر، تو شاپنگ آپ کی بہت زیادہ بڑھ جائے گی. آپ وہ چیزیں لینے لگ جائیں گے جن کی آپ کو ضرورت بھی نہیں ہے. تو یہ سارے فیچرز، یعنی اگر آپ نے سوچنا ہو کہ اگر کوئی بندہ ایب نارمل حد تک خوش ہو تو اس میں کس طرح کے سمٹمز آئیں گے، وہ مینیا میں آتے ہیں. تو یہ ہے بیسیکلی مینیا. اگر اس میں بھی کچھ سمجھ نہ آیا تو آپ مجھ سے چیٹ کے اوپر دوبارہ پوچھ لیں. اور اس کے علاوہ یہ ہے کوسچن آیا ہے کہ بیسیکلی بائی پولر اور بارڈر لائن میں ڈفرینشیٹ کیسے کرتے ہیں. یہ ایک بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہے. بارڈر لائن پرسنالٹی کا دوسرا نام ہے ایموشنلی انسٹیبل پرسنالٹی. یعنی یہ لوگ ایموشنلی بہت زیادہ انسٹیبل ہوتے ہیں. ابھی تو بہت خوش تھے، بہت انجوائے کر رہے تھے، اور اچانک سے شدید غصہ آیا اور آپ سے لڑائی جھگڑا شروع کر دیا. عام طور پر یہ ایکسکلوسیو نہیں ہے، لیکن بارڈر لائن یا ایموشنلی انسٹیبل پرسنالٹی فیمیلز میں اس کی ریشو بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو میلز کے. ان میں کیا ہوتا ہے کہ ایک دم سے موڈ سوئنگز آتے ہیں اور وہ بہت سویئر موڈ سوئنگز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ امپلسونیس ہوتی ہے، سوچے سمجھے بغیر کچھ کر گزرنا، بعد میں سوچنا کہ اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. ریلیشن شپس بہت جلدی بن جاتے ہیں لیکن اتنی ہی جلدی لڑائیاں بھی ہو جاتی ہیں. اس کے علاوہ بہت زیادہ کیپریشیس موڈ ہوتا ہے، وہمی ہوتے ہیں، شک کرتے ہیں. اور ان میں کیٹاگوریکل ایک بڑا کریکٹرسٹک چیز ہوتی ہے کہ فیئر آف ابنڈنمنٹ. یعنی ان کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ ہمارا جو پارٹنر ہے یا ہمارا جو لوڈ ون ہے وہ ہمیں چھوڑ کے چلا جائے گا. یہ فیئر آف ابنڈنمنٹ ان کے اندر ہوتا ہے. اور ایک بڑا کیٹیگوریکل سمٹم اپنے اندر ایک خالی پن محسوس کرنا. اچھا، اس میں اور بائی پولر میں ڈفرینشیٹ اس طرح کرتے ہیں کہ ایموشنلی انسٹیبل پرسنالٹی کو آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ اچانک سے موڈ کا اتار چڑھاؤ آنا. ابھی بہت خوش، ابھی ایک دم سے جو ہے نا وہ کسی چھوٹی سی بات پہ غصہ کر گئے اور بات بہت بڑھ گئی. بائی پولر میں اس طرح نہیں ہوتا کہ ابھی آپ خوش ہیں اور 15-20 منٹ کے بعد آپ ایک دم سے چیخنا شروع کر دیں گے. نہیں، بائی پولر ڈس آرڈر کے اندر اگر وہ مینیا میں فار ایگزامپل کو بندہ چل رہا ہے تو وہ کئی ہفتے یا مہینوں کے حساب سے وہ مینیا کے اندر عام طور پر رہتا ہے. اسی طرح اگر وہ ڈپریشن کے اندر ہے تو وہ کئی ہفتے یا کئی مہینے وہ ڈپریشن کے اندر رہتا ہے. تو عام طور پر جس چیز کو اسٹوڈنٹس بائی پولر سمجھتے ہیں وہ ایموشنلی انسٹیبل پرسنالٹی کو اس سے کنفیوز کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ بیسیکلی آپ کو. اور دوسری بات کہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ ایک بندہ شروع سے اس کا مزاج اس طرح کا ہے کہ اس میں موڈ سوئنگ بہت زیادہ آتی ہیں. ایک اور کریکٹرسٹک فیچر بارڈر لائن کا ہے سیلف ہارمنگ بیہیویئرز لائک
کٹس لگانا اپنے ہاتھوں پہ, اپنے ہینڈس پہ, فور آرمس پہ خاص طور پر, تو یہ چیزیں ان کے اندر کیٹیگوریکل ہوتی ہیں. بارڈر لائن ایک اسٹیبل چیز ہے, وہ بندہ ہمیشہ ایسا ہی کرتا ہے, جبکہ بائی پولر میں ایپیسوڈک ہوتا ہے, اور بٹوین دا ایپیسوڈ تو بندہ بالکل ٹھیک ہوتا ہے, بالکل نارملی بیہیو کر رہا ہوتا ہے. تو یہ بیسیکلی ڈفرینسیشن ہے. اگر اس کو کچھ اس میں سمجھنے میں مسئلہ ہو تو مجھ سے آپ اس کے بارے میں فالو اپ کوسچن کر لیں بے شک. اچھا, یہ بڑا اچھا سوال فہد نے پوچھا ہے کہ کیا مینیا کے بندے کو پتہ ہوتا ہے اپنے بیہیویئر کے بارے میں. اچھا, مینیا کے پیشنٹس میں اب ڈفرینٹ لیولز ہیں. کچھ جو مینیا کے پیشنٹس ہیں وہ جن کی سیویرٹی اتنی زیادہ نہیں ہوتی, ان کو ایٹ ٹائمز بیچ میں ریئلائز ہو جاتا ہے کہ ہم بلا وجہ کی باتیں کر رہے ہیں, لیکن وہ ریئلائزیشن تھوڑی دیر کے لیے ہوتی ہے, تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ ان کا دماغ جو ہے وہ ایک ڈگر پہ چل پڑتا ہے, اور پھر وہ بولے چلے جاتے ہیں, اور جو ذہن میں آیا وہ کرتے چلے جاتے ہیں. بیچ بیچ میں انسائٹس آتی ہیں, لیکن جب یہ زیادہ سیویئر ہو تو اس وقت بندے کو کمپلیٹلی انسائٹ اس کی ایبسنٹ ہوتی ہے. وہ پھر اس کو جب ایپیسوڈ چلی جاتی ہے تو پھر اس کو پتہ چلتا ہے کہ یاد اس کو رہتا ہے کہ میں نے یہ کیا تھا. میں نے اپنے مینیا کے جو پیشنٹس ہمارے تھے ان سے میں نے جب کوسچن بیک کیا کہ جب آپ مینیا میں تھے تو کس طرح آپ فیل کرتے تھے جب آپ یہ سارا کچھ کر رہے تھے, تو وہ یہ بتاتے تھے کہ ایک بہت ہم ایکسیس انرجی اپنے اندر فیل کر رہے تھے, اور ایسے لگتا تھا کہ جو پلیئریبل ایکٹیویٹی ہے وہ جتنی ہم زیادہ کرتے ہیں اتنا ہی زیادہ دل کرتا ہے مزید کرنے کا. یعنی یہ جو چیز ہے نا کہ ہم اپنی پلیئریبل ایکٹیویٹیز تو سارے کرتے ہیں, لیکن وہ بندہ پلیئر سیکنگ بیہیویئر ایک ایکسٹریم حد تک اس کا چلا جائے, یہ مینیا میں ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں مطلب اس کے اندر آتی ہیں. اور بیسیکلی اس کے علاوہ کوئی اور اگر پوچھنا ہو تو بے شک آپ پوچھو. عظما نے پوچھا ہے کہ ہم سوشلی بائی پولر ڈس آرڈر کے بندے کی کیسے ہیلپ کر سکتے ہیں. سوشلی جو ہم ہیلپ کر سکتے ہیں, پہلی بات تو یہ کہ اسٹگما اس کا ختم کرنا. عام طور پر اگر ایک پیشنٹ بائی پولر کا ہے تو اگر وہ میڈیکیشنس لیتا ہے تو وہ ایک بالکل نارمل لائف گزار سکتا ہے, اور ایسے لوگ اپنی زندگی میں بہت کچھ اچیو کر سکتے ہیں. مطلب وہ بالکل ایک نارمل انسان کی طرح جو ہے وہ زندگی گزار سکتے ہیں. لیکن اسٹگما جو ہے سوشل, کہ یہ بندہ ہم کسی ایسے بندے کو جس کو کبھی مینیا ہوا تھا اس کو ہم یہ کہنا شروع کر دیں کہ یہ تو پاگل ہے اور یہ اس طرح سے, تو یہ سب چیزیں ایک تو ہمیں اس کے بارے میں لوگوں کو اویئرنیس دینے کی ضرورت ہے. دوسری بات یہ کہ سوشلی اب یہ جو پیشنٹس ہیں, فار ایگزامپل اب میرے پاس ایک فیمیل پیشنٹ ایک تھی مینیا کے اندر, تو ان کو گھر والے بہت زیادہ مارتے تھے کیونکہ وہ اس کیفیت کے اندر کچھ سیکشولی ڈسلیمیٹڈ بیہیویئر شو کر رہی تھی. اب اس بارے میں لوگوں کو آگاہی دینا کہ یہ ایک بیماری ہے, اور یہ کوئی وہ بندہ اپنی جو ہے وہ ایک ہیلدی مائنڈ کے ساتھ یہ چیز نہیں کر رہا, اس بیماری کا حصہ ہے, اس میں آپ ہیلپ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ کہ سوشل ہیلپ اور اس جو فیملی جو انسان کو سپورٹ دے سکتی ہے وہ بہت زیادہ ہے. لائک فیملی اس بندے کو سٹریسرز اس کے کم کر سکتی ہے. اس کے اگر آپ جاب پلیس میں ساتھ ہیں اس بندے کے تو سوشلی آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہ بندہ اگر زیادہ سٹریس میں آئے گا تو یہ دوبارہ مینیا میں جا سکتا ہے, تو اس کو تھوڑا سا ایسی جاب جس میں ٹینشن تھوڑی سی کم ہو اس طرف جو ہے آپ اس کو لے کے آ سکتے ہیں. اور فیملی کمپلائنس انشور کرے کہ بندہ کمپلائنٹ ہو. اس کے علاوہ جب آپ دیکھیں کہ کسی بندے میں مینیا کے آثار آ گئے ہیں, چاہے وہ آپ کا کو ورکر ہے یا آپ کا ریلیٹیو ہے, اور وہ ارلی سائنس کیا ہوتے ہیں, نیند ختم ہو جانا, باتیں زیادہ ہو جانا شروع, سوشلائزیشن بڑھ جانا, یہ انیشیل سمٹم جب آتے ہیں اور آپ کو پتا ہو کہ یہ سمٹمز ہیں مینیا کے یا ڈپریشن کے اس کے الٹ سمٹمز ہوتے ہیں, تو آپ فوراً جو ہے اس بندے کو آپ میڈیکل سائیکائٹرک فیسلٹی جو ہے سائیکائٹرسٹ کے پاس لے کے جائیں, کیونکہ جتنا جلدی اس کا علاج ہوگا اتنا جلدی وہ ٹھیک ہوگا.
جتنا زیادہ دیر ہوگی اتنا اس کا مینیا یا ڈپریشن جو ہے نا وہ زیادہ سیویرٹی اس کی بڑھ جائے گی. یہ کچھ ہیلپس ہیں جو کہ ہم سوشلی جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور کوئی کویسچن پوچھنا چاہو, کوئی بھی اور چیز ڈسکس کرنا چاہو. از بائی پولر ڈس آرڈر کمپلیٹلی کیوریبل؟ کیور ہم کہتے ہیں کہ اگر کسی ڈیزیز کو ہم جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیں, لائک فار ایگزامپل آپ کو کوئی انفیکشن ہوئی, آپ نے اینٹی بایوٹک لی اور وہ انفیکشن ختم ہو گئی تو کیور ہو گئی. بہت ساری ایسی النیسز ہیں لائک ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن, جن میں آپ مریض بالکل نارمل تو رہ سکتا ہے لیکن اس کو ٹریٹمنٹ کنٹینیوسلی لینا پڑتی ہے. اگر وہ ٹریٹمنٹ چھوڑ دے گا تو ڈیزیز جو ہے وہ ریلیپس کر جاتی ہے. سائیکائٹرک النیسز میں بائی پولر ڈس آرڈر ایسی ہی ایک النیس ہے. یعنی بائی پولر ڈس آرڈر میں ٹریٹیبل تو وہ ہے, اور اگر ہم میڈیکیشن پہ پیشنٹ کو رکھیں تو اس بات کا بہت زیادہ چانس ہے کہ وہ بائی پولر ڈس آرڈر کی مزید ایپیسوڈ اس کو نہ ہوں. لیکن ہم اس میں یہ نہیں پیشنٹ کو کہہ سکتے کہ اب آپ نے اگر 6 ماہ دوائی کھا لی ہے تو اس کے بعد یہ ڈس آرڈر ہمیشہ کے لیے کیور ہو جائے گا. نہیں, ڈس آرڈر کو ہم ٹریٹ کر سکتے ہیں, اس کو جو ویلنس ہے اس کو مینٹین رکھ سکتے ہیں, لیکن میڈیکیشن عام طور پر لانگ ٹرم اس میں پیشنٹ کو لینی پڑتی ہے. جی, کوئی اور کویسچن آپ پوچھنا چاہیں؟ اگر آپ کویسچن بائی پولر کے علاوہ بھی کسی ٹاپک کے بارے میں پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ سکتے ہیں. جو بچوں کویسچن آپ نے پوچھنا ہے آپ ٹائپ کر کے پوچھ دو, کیونکہ آواز جو ہے نا وہ اس کے اندر بیچ میں ڈراپ کر رہی ہے. کوئی اور کویسچن بچوں؟ اچھا بچوں, آپ لوگوں کو میں نے آپ لوگوں کی او سی ڈی پر کلاس لی تھی ایک, محمد اسامہ نے کویسچن پوچھا ہے کہ پیشنٹ ریبیلیس بیہیویئر بھی شو کر سکتا ہے. بالکل, مینیا میں تو پیشنٹ کرتا ہی ریبیلیس بیہیویئر شو ہے. مینیا میں وہ کسی کی بات نہیں سنتا, اور مینیا کے بندے کو اگر آپ کنفرنٹ کریں ہیڈ آن تو اس کے اندر وائلنس کا بھی خطرہ ہو سکتا ہے. تو بالکل یہ اس کی پاسبلٹی ہے. مینیا میں پیشنٹ اگرچہ ضروری نہیں ہے لیکن پیشنٹ کسی دوسرے کو ہارم بھی کر سکتا ہے. میرے پاس ہم نے ایک پیشنٹ دیکھا جو کہ مینیا میں اے ٹی ایم مشین کو آگ لگا رہا تھا. تو اس طرح سے پیشنٹ جو ہیں وہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ مطلب اس طرح کی کر سکتے ہیں مینیا کے اندر. احمد بھٹی نے بڑی اچھی بات کی ہے, ریسرچ ورک کا ریمائنڈ. ریسرچ ورک کا واقعی بچوں میں ہر وقت آپ کو ریمائنڈ کراتا رہتا ہوں, اور اگر آپ میں سے کچھ بچوں نے نہیں کیا, کچھ نے کافی ساروں نے کیا ہوگا, جنہوں نے نہیں بھی کیا وہ بھی اب اس فارم کو فل کر دیں, کیونکہ بیسیکلی اس کے اندر اب میں نے ایون ای میل کی بھی جو شرط ہے وہ ختم کر دی ہے. اب آپ ویلڈ ای میل نہ بھی دیں تو آپ اس کو سبمٹ کرا سکتے ہیں, لیکن پریفریبلی آپ اگر ای میل دیں تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ اگر اسکریننگ میں کوئی پازیٹیو آئے گا تو اس کو ہم بتا سکتے ہیں, کانفیڈینشلی کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں,
बंदे का भी फायदा होगा, दूसरा फायदा जो रिसर्चर को होगा वो ये कि अक्सर डायग्नोसिस जो है वो कुछ रिफाइंड क्वेश्चंस पूछने पड़ते हैं तब डायग्नोसिस बनती है। तो उसके अंदर कुछ क्वेश्चंस क्लैरिफाई करने के लिए आपके रिस्पॉन्सेस के हिसाब से वो पूछने पड़ते हैं। तो उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप जो है ना वो अपना कोई ईमेल एड्रेस वगैरह दे सकें तो अच्छी बात है। और दूसरी बात ये कि सब बच्चे जिन्होंने फिल किया है वो अपना ईमेल ज़रूर देखें। अच्छा, मैंने पहले क्योंकि ये बनाया था कि जो बच्चा भी स्क्रीनिंग में पॉजिटिव आएगा उसको मैं मैसेज करूँगा कि आप क्लिनिकल असेसमेंट के लिए रिक्वेस्ट करूँगा कि वो आएँ। अब मैंने ये देखा कि वो अक्सर फिजिबल नहीं होता, पॉसिबल नहीं होता। तो मैं अब जो नए फॉर्म्स बच्चे फिल करेंगे उसमें मैं पॉइंटेड जो मतलब कुछ क्वेश्चंस होंगे ना जिनसे मेरी डायग्नोसिस बन जाए और हम बच्चे को ना आना पड़े सिर्फ डायग्नोसिस कंफर्म करने के लिए, तो उसकी तरफ हम जाएंगे। लेकिन आप लोग इसमें ये करो कि अपनी ईमेल्स लाजमी चेक किया करो और ख़ास तौर पर जिन्होंने फॉर्म फिल नहीं किया वो ज़रूर फॉर्म फिल करें, ठीक है? और इसके अलावा कोई और क्वेश्चन पूछना? अच्छा बच्चों, ओसीडी के ऊपर मैंने आपकी क्लास ली हुई है, आपकी क्लास की या नहीं ली थी? ठीक है, ठीक है, चलो गुड। और बाकी इसके अलावा कुछ भी और आपने? हाँ, ये उस्मा ने पूछा है कि क्या बाइपोलर डिसऑर्डर जो है वो न्यूरोट्रांसमीटर्स के इम्बैलेंस की वजह से होता है? बिल्कुल। बाइपोलर डिसऑर्डर की बायोलॉजिकल बेसिस बड़ी स्ट्रांग है और बाइपोलर डिसऑर्डर में ये देखा गया है कि न्यूरोट्रांसमीटर्स की जो क्वांटिटी है उसके अंदर काफ़ी उतार चढ़ाव आता है। मेनिया के अंदर मेनली डोपामीन और ग्लूटामेट के लेवल्स का। डोपामीन अगर आपको याद हो तो स्किज़ोफ्रेनिया के अंदर, या शायद आपने अभी नहीं पढ़ा हुआ, स्किज़ोफ्रेनिया के अंदर भी डोपामीन एक्सेस हो जाती है और बाइपोलर मेनिया में भी डोपामीन की एक्सेस हो जाती है। लेकिन फ़र्क ये है कि जो ब्रेन एरियाज हैं स्पेसिफिक जहाँ डोपामीन ज़्यादा होता है, बाइपोलर में वो मूड रेगुलेशन एरियाज में ज़्यादा होता है और स्किज़ोफ्रेनिया में उन एरियाज में ज़्यादा होता है जो कि हमारी परसेप्शंस को एनालाइज कर रहे होते हैं। तो जब वो वही चीज़ स्किज़ोफ्रेनिया में होती है तो वो डिल्यूजन और हेलुसिनेशंस की शक्ल में आती है और बाइपोलर में वो चीज़ आमतौर पर मूड सिम्टम्स के अंदर मेनिया में आती है। इसी तरह से जो डिप्रेशन है उसके अंदर सेरोटोनिन, नॉरएड्रेनालिन, डोपामीन, इनके लेवल्स गिर जाते हैं। तो न्यूरोट्रांसमीटर्स की अबनॉर्मैलिटीज़ डेफिनेटली जो है वो बाइपोलर में होती हैं। जी, और कोई चीज़ बच्चों आप पूछना चाह रहे हो? आप लोगों की वेकेशंस कैसी गुजर रही हैं इस एरा में कोरोना वायरस की? सिम्टम्स ऑफ डिप्रेशन। सिम्टम्स ऑफ डिप्रेशन वही सारे, आप समझ लो मेनिया का बिल्कुल उलट। मूड है तो शदीद उदास, कुछ अच्छा ना लगना, जो पहले प्लेजरेबल एक्टिविटीज़ थी लाइफ में अब वो उनमें कोई मज़ा नहीं आता, अच्छी नहीं लगती, सेल्फ एस्टीम गिर जाती है, इंसान अपने आप को सबसे कमतर समझना शुरू कर देता है, कॉन्फिडेंस लेवल शैटर हो जाता है बंदे का, और मायूसी की थॉट्स आती हैं माजी के बारे में, हाल के बारे में, मुस्तकबिल के बारे में, जिनको हम डिप्रेसिव कॉग्निशंस कहते हैं। सुसाइडल थॉट्स आ सकती हैं। तो ये सारे डिप्रेशन के जो हैं वो फीचर्स हैं। और डिप्रेशन आमतौर पर पेशेंट के लिए ज़्यादा पेनफुल डिप्रेशन होता है। मेनिया में तो वो ऑलमोस्ट इंजॉय कर रहा होता है। तो मेनिया में प्रॉब्लम होता है फैमिली को उससे, लेकिन डिप्रेशन के अंदर पेशेंट शदीद सफ़र कर रहा होता है। तो हम जो है वो बाइपोलर डिप्रेशन में ज़्यादा हमें होता है कि जल्दी रिस्पॉन्स आए, क्योंकि वो ज़्यादा डिस्ट्रेस वाली कैफियत होती है पेशेंट।
चलो जी, अब मेरा ख्याल है क्वेश्चंस आप लोगों के ख़त्म हो गए या कुछ अच्छा नहीं ख़त्म, कुछ और पूछना हो किसी ने किसी हवाले से? हाउ कैन द पेशेंट ओवरकम द सिचुएशन? कौन सी सिचुएशन, नहीं कौन सी सिचुएशन की बात कर रहे हैं, मतलब डिप्रेशन की सिचुएशन, ठीक है। अच्छा इसमें बच्चों एक बात तो ये है कि डिप्रेशन में सिंपली जो काउंसलिंग है, काउंसलिंग में तो हम मेनली इसके अंदर साइको एजुकेट करते हैं पेशेंट को, उस डिप्रेशन है क्या और डिप्रेशन का इलाज कैसे होगा और इसमें क्या क्या चीज़ें जो है कैसी थॉट्स आती हैं और इन चीज़ों के बारे में हम बताते हैं। काउंसलिंग तो यहाँ तक होती है। जिस चीज़ को आप काउंसलिंग समझ रहे हो वो असल में साइकोथेरेपी है। साइकोथेरेपी डिप्रेशन के अंदर स्पेशली माइल्ड टू मॉडरेट डिप्रेशन के अंदर मेडिकेशन जितनी इफ़ेक्टिव है, लेकिन उसके प्लान्ड सेशंस होते हैं। डिप्रेशन में जो ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस है साइकोथेरेपी के अंदर, उसको हम सीबीटी कहते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, जिसमें हम इंसान की सोच और उसके रवैयों पे काम करते हैं। ये जो है बेसिकली इसके अंदर होती है, लेकिन ये एक बड़ी वेल प्लान थेरेपी होती है जिसके 12 to 13 सेशंस होते हैं, वीकली सेशन होता है एक उसका। तो ये बेसिकली इसके अंदर जो है ना वो है। डिप्रेशन एक आप जिसको हम क्लिनिकल डिप्रेशन कहते हैं, वो इतना आसान नहीं होता कि हम पेशेंट को कुछ चीज़ें बता दें और उससे वो सिचुएशन को ओवरकम कर ले। उसके अंदर ये एक बड़ी तकलीफ दे कैफियत होती है, तो इसके अंदर हमें मेडिकेशन थेरेपी इन चीज़ों का हमें करना पड़ता है इसके इलाज के लिए। इज डिल्यूजन अ सिम्टम और डिजीज? बिल्कुल ये अच्छा क्वेश्चन है। डिल्यूजन जो है वो एक साइकोपैथोलॉजी है, एक तरह से सिम्टम है, डिजीज नहीं है। डिल्यूजन का मतलब है कि आप ऐसी चीज़ों में यकीन करने लग जाएं जिसकी कोई बुनियाद ना हो, और चाहे उसके बारे में जितने भी आपको उसके अगेंस्ट सबूत फराहम कर दिए जाएं, आप अपने उस चीज़ पर अड़े रहें। ये है डिल्यूजन। जिस तरह आप अगर समझना शुरू कर दें कि जी मैं मैं पाकिस्तान की आर्मी का जर्नल हूँ, और आप उसमें पक्के हों, जितना मर्जी आपको बता दिया जाए कि नहीं आप जर्नल नहीं हैं, आप मेडिकल स्टूडेंट हैं, आप इस पे बिलीव ना करें। ये है डिल्यूजन, फिक्स्ड फॉल्स बिलीफ। ये किसी भी डिसऑर्डर के अंदर आ सकता है। फॉर एग्जांपल ये स्किज़ोफ्रेनिया में आ सकता है, बाइपोलर डिसऑर्डर में आ सकता है, ये किसी ऑर्गेनिक कॉज के अंदर आ सकता है, जैसे किसी को ब्रेन ट्यूमर है और उसको डिल्यूजन्स हो जाएं। तो डिल्यूजन्स किसी भी ऐसी कैफियत में आ सकते हैं। मेडिकली जब आप मेडिकल वार्ड में जाएंगे तो मोस्ट कॉमन कॉज जो डिल्यूजन्स या हेलुसिनेशंस की होती है वो डिलीरियम होता है। लाइक एक बंदा एनकैफ के अंदर है, या एक बंदा रीनल जो है वो क्रॉनिक फेलियर के अंदर है, उसमें जो डिलीरियम की कैफियत होती है उसमें भी हेलुसिनेशन और डिल्यूजन्स आ सकते हैं। तो ये बेसिकली। अच्छा क्वेश्चन पूछा है जामिल ने कि डिसोशिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर और बाइपोलर डिसऑर्डर में कैसे डिफरेंशिएट करते हैं। एक बात तो ये कि बाइपोलर डिसऑर्डर जो है ये वेल एस्टैब्लिश्ड डायग्नोसिस है। डिसोशिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर जिसमें इंसान को ये लगता है कि मेरी दो डिफरेंट आइडेंटिटीज़ हैं। लाइक फॉर एग्जांपल एक टाइम पे वो बंदा वो बंदा एक टाइम पर डॉक्टर है और सारी चीज़ें वो कर रहा है जो कि एक डॉक्टर को करनी चाहिए वगैरह वगैरह। वही बंदा एक और जगह पर जाकर अगर कोई उसकी पर्सनैलिटी बिल्कुल चेंज हो जाती हो, लाइक फॉर एग्जांपल वो कोई रॉबर बन जाता है, और उसको जब वो एक पर्सनैलिटी के अंदर हो, जिस तरह जब वो डॉक्टर बना हुआ है तो उसको ये पता ना हो कि मैं रॉब भी करता हूँ, और जब वो रॉबर हो बना हुआ हो तो उसको ये ना पता, ये एहसास नहीं होता, या उसको बिल्कुल उसके शऊर में नहीं होता कि मैं डॉक्टर भी बना हुआ होता हूँ। तो इन दोनों के दरमियान डिसोसिएशन को हम डिसोशिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर कहते हैं। लेकिन ये एक कंट्रोवर्शियल डायग्नोसिस है
زیادہ تر یہ ایک ڈرامیٹک اس کی وہ پکچر اور موویز وغیرہ میں یہ زیادہ ہوتی ہے. سائیکائٹری میں انتہائی ریئر ہے, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اس ڈائگنوسس کو ہم عام طور پر ڈیڈیز میں کنسیڈر نہیں کرتے. ٹھیک ہے, لیکن پھر بھی یہ کہ سمٹمس بھی دونوں کے کیٹیگوریکل ہیں, تو آپ آواز نہیں سن رہی, ڈفرینشیٹ آپ کر سکتے نہیں ہیں. لگ تو صحیح رہی ہے. چلو جی, اور کوئی کوشچن آخری کوشچن کو پوچھنا چاہے, ٹائم ختم ہونے والا ہے. امپلس کنٹرول ڈس آرڈر, یہ بہت اچھا سوال ہے. امپلس کنٹرول ڈس آرڈر اور او سی ڈی میں کیا فرق ہوتا ہے؟ امپلس کنٹرول ڈس آرڈر کے اندر انسان کو جو امپلس آتی ہے وہ ایگو سنٹونک ہوتی ہے, یعنی وہ خود وہ چیز اس کا دل کر رہا ہوتا ہے کرنے کا. فار ایگزامپل اگر آپ کو امپلس آ رہی ہے کہ میں فلاں بندے کو جا کے تھپڑ مار دوں, تو آپ کا دل کرے گا اور آپ اس کو جب تھپڑ مار لیں گے تو آپ کی تسلی ہوگی. یہ ہے امپلس کنٹرول ڈس آرڈر. او سی ڈی میں اگر آپ کو سوچ آ رہی ہے کہ میں اس بندے کو تھپڑ مار دوں, آپ اس سوچ کو غلط سمجھیں گے, آپ کبھی اس کو تھپڑ ماریں گے نہیں, لیکن آپ اپنے آپ سے لڑتے رہیں گے کہ میں ایسا کیوں سوچ رہا ہوں. تو او سی ڈی میں آپ کی اپنی پرسنالٹی کی اگینسٹ تھاٹس آپ ایکسپیرینس کرتے ہیں, جبکہ امپلس کنٹرول ڈس آرڈر میں آپ کو اپنی پرسنالٹی کے مطابق تھاٹس آتی ہیں, اور ان پر جب آپ عمل کرتے ہیں تو آپ کی ٹینشن ریلیو ہوتی ہے. او سی ڈی میں الٹ ہے. او سی ڈی میں جب آپ کمپلشن کر بھی لیتے ہیں تو آپ ہوتے ڈسٹریس کے اندر ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ مجبوری سے آپ نے کیا, جیسے کسی نے آپ کی کنپٹی پہ گن رکھی ہو اور وہ آپ سے کروا رہا ہو, اس طرح کی فیلنگ آتی ہے کمپلشن کرنے کے بعد. تو یہ بیسک ڈفرنس ہے دونوں کے درمیان, اور یہ بہت امپورٹنٹ ہے. چلو بچوں, اب آخری سوال اگر پوچھنا ہے, 2 منٹ رہ گئے. چلو بچوں, پھر اوکے بچوں, اللہ حافظ اور بیسٹ آف لک آپ لوگوں کو.